إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين فأعوذ بالله السميع العليم من همزه ونفخه ونفسه لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم أولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم لیکن جو لوگ رسول پر ایمان لائے ان کے ساتھ جہاد کیا ان کی باتوں کو تسلیم کیا یہی بہترین لوگ ہیں بھلائیاں انہی کے لیے ہیں فلاح اور راہیں انہی کے لیے ہیں
انہی کے لیے اللہ حکم الحاکمین نے بہترین انعام جنت میں وہ باغات رکھے ہیں کہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، یہی اللہ کے بہترین عظیم ترین فضل کے ساتھ افضل ہے۔ ہر قسم کی حمد و ثنا، حاجات، تمنائیں اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے ہیں، جو ایک اکیلا اس پوری کائنات کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، داتا ہے، دستگیر ہے، بگڑیاں بنانے والا، ناؤں کو پار لگانے والا ہے۔ انگنت لا تعداد، بے شمار، بے حد و حساب درود و سلام ہوں امام الانبیاء، سید الانبیاء، نبی آخر الزمان، سرور کونین، احمد مصطفیٰ، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی ذات اقدس مطہرہ پر، کہ جنہوں نے اللہ احکم الحاکمین سے رات کے آخری پہر رقت امیز دعاؤں میں، کہ وہ دعائیں جن کے بارے میں امبا جان فرماتی ہیں کہ اتنی رقت سے سرکار دو عالم رویا کرتے تھے کہ سینے سے ہڈیا کے ابلنے کی آوازیں آیا کرتی تھیں۔ دنیا کے محبوب ترین شخصیت نے، مقبول ترین شخصیت نے مقبول ترین دعا میں اللہ حکم الحاکمین سے اس امت کی خیر و عافیت اور بلائی طلب کی۔ اللہ حکم الحاکمین کی بہترین اور خاص رضا ان نفوس قدسیہ کے اوپر نازل ہو کہ جنہوں نے اس کائنات کے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے سب سے پہلے اپنی جان، مال، اولاد، اہل و عیال، زندگی اور آخرت کی ہر عیش و عشرت کو ان پہ قربان کیا۔ احباب گرامی قدر، ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جان ساران کے بارے میں گفتگو کر رہے تھے۔ صد آفرین، عظیم ترین رحمت اور برکت ہو اللہ احکم الحاکمین کی ان خاص شخصیات کے اوپر کہ جن کو جاہلیت کی بٹھیوں میں تپایا گیا، ظلم و ستم کی دہکتے ہوئے انگاروں کے اوپر ان کا امتحان اور آزمائش لی گئی، لیکن اللہ احکم الحاکمین نے ان کو ایسے بہترین انعام و اکرام سے نوازا کہ جتنا جتنا وہ ظلم کے اندر پستے گئے، جتنا جتنا ان کا امتحان ہوتا گیا، وہ اتنا ہی بہترین سونے کی طرح نکھرتے رہے، اور پھر ایسے نکھرے کہ دنیا کے مال و زر سے آزاد ہو گئے، ایسے نکھرے، ایسا ایمان مضبوط پایا کہ کسی جگہ اولاد کی تمع نے، اولاد کے حصول نے، اہل و عیال کے ساتھ رہنے نے ایمان سے دور نہیں کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ انور کو دیکھتے ہوئے اس طرح ان کی روح کا ایک ایک ذرہ تبدیل ہوا کہ کائنات کی ہر نعمت، کائنات کی ہر آسائش، کائنات کی ہر فرخی، ہر فراخت لوگوں نے ان سے چھین لی، لیکن ان کی سب سے بڑی خوشی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ ان کے دل اور ایمان میں قائم و دائم رہی۔ جن شخصیات نے، ہم اب اپنی مثال لیتے ہیں، حقیقت بات ہے، جہاں میرے آپ کے، ہمارے آپ کے مزاج کے خلاف کوئی بات آ جائے، ہماری آپ کی روٹین سے ہٹ کر کوئی نبی کریم کا فرمان آ جائے، ہمارے آپ کی روٹین میں کہیں کوئی قرآن کریم کے احکامات کی وجہ سے خلل آنا شروع ہو جائے، تو میں بلا جھجک یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اس مقام کے اوپر نبی کریم کے فرمان اور قرآن و حدیث کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ ایک خواہش، ایک معاملہ، ایک ضرورت، ایک لمحہ، ایک کاروبار، ایک آسائش بھی ایسی نہیں ہے
کہ جو آج ہم اس بات کے دعوے کے ساتھ کہہ سکتے ہوں کہ ہم نے یہ صرف اس لیے چھوڑی ہے کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کہے یہ صحابہ نے کہی ہے. اور دوسری طرف دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نفوس قدسیہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کوئی ایک بھی ایسی ضرورت اور خواہش نہیں ہے کہ جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر آپ کے نام پر آپ کی جان کے اوپر فدا نہ کی. کبھی اس بات کی اہمیت اور فوقیت نہیں دی کہ اس چیز کو میں نے بڑی محنت سے کمایا, میری زندگی کا سرمایہ لگ گیا, دس بارہ پندرہ سال جوانی نوجوانی کے میں نے یہ سرمایہ اکٹھا کیا, میں نے دس بارہ سال کی کوشش کے بعد اپنا بہترین نکاح کیا, میں نے اپنی بہترین خاتون سے اپنا نکاح کیا, بڑی توجہ کے بعد میرے اس سے دو چار پانچ بچے ہیں, بچوں میں میرے وہ پانچ کے پانچ بیٹے ہیں, لیکن کہیں پر ایسا نہیں ہے کہ جہاں اللہ کے فرامین کا حکم آ جائے ہم اپنی دنیا کی نعمتوں کو چھوڑ دیجئے. احباب ذی وقار سیدنا صہیب بن رومی رضی اللہ تعالی عنہ ان کے بارے میں آتا ہے ہجرت کے موقع کے اوپر ان کو مکہ والے روک لیتے ہیں, مدینہ کی طرف ہجرت کا حکم ہوتا ہے. وہ اس لیے کہ جو مکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قل ھو اللہ احد کا نعرہ بلند کرتے ہیں, لوگوں کو اس چیز کے بارے میں بتاتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, لوگوں کو جب اس بات کے بارے میں آگاہی دی جاتی ہے اللہ کی وحدانیت اس کی الوہیت کے بارے میں لوگوں کو بتلایا جاتا ہے, تو وہاں کے مشرق لوگ میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر زمین تنگ کرتے ہیں, اذیتیں دیتے ہیں, مصیبتیں کھڑی کرتے ہیں, مشکلات کھڑی کرتے ہیں. ان حالات میں جب اللہ کا ملحاکمین نے تھوڑا سا سیف رستہ صحابہ اکرام کے لیے چنا کہ ان کو چاہیے اس علاقے سے نکلے, حبشہ کی طرف نکل جائیں, مدینہ کی طرف نکل جائیں, تو سیدنا صہیب بن رومی رضی اللہ تعالی عنہ شروع اسلام میں سب سے زیادہ امیر ترین شخصیت سرکار دو عالم کے پہلو میں تھی, امیر ترین شخصیت, بے انتہا مال و زر. اور جو صحابہ کرام کے پاس مال و زر تھا وہ ہمارے آپ کے پاس آج نہیں ہے. آج دنیا میں دینار کی قیمت 1000 ہے, صحابہ کرام کے پاس جو دینار ہوا کرتا تھا وہ سونے کا ہوا کرتا تھا, خالص سونے کا ہوا کرتا تھا, بہترین سونے کا ہوا کرتا تھا. وہ مال و زر ان کے پاس ہوا کرتا تھا, مشرکین نے روک لیا, جانے سے روکا, تو ان کی ایک ہی ڈیمانڈ تھی, صہیب رومی سے یہی بات کی گئی, تیرا جتنا مال و زر تیرے پاس ہے, تیرا جتنا مال و زر تیرے پیچھے ہے, تیرا جتنا بھی سرمایہ ہے وہ سب کا سب سرمایہ ہمیں چاہیے, اگر تو یہ سرمایہ ہمیں دے سکتا ہے تو تجھے جانے کی اجازت ہے, اگر نہیں تو واپس اپنے رستے میں چلا جا. احباب سیدنا صہیب رومی نے کبھی یہ نہیں کہا کہ مجھے تھوڑا وقت دو میں جا کر والدہ سے پوچھتا ہوں, مجھے تھوڑا وقت دو بچوں سے مشورہ کر لوں, مجھے تھوڑا وقت دو اہلیہ سے مشورہ کر لوں, اگر زندگی میں محنت کی ہے, سرمایہ اکٹھا کیا ہے, امیر ترین فرد ہوں مکہ کا, ایسے ہی تمہارے کہنے پر دے دوں. ان کی یہ بات نکلنی تھی کہ اسی لمحے کہتے ہیں یہ جو سامان ہے یہ سارا تمہارا ہے, وہ جو سامان ہے وہ سارا تمہارا ہے, ایک چادر کے ساتھ اس علاقے سے نکلتے ہیں, ایک سواری کے ساتھ اس علاقے سے نکلتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچتے ہیں, کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے بتلائیے کہ میں نے یہ جو سودا کیا ہے کیا میرے لیے یہ نقصان دہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو اکٹھا اور فرمایا یاد رکھو صہیب رومی نے جو سودا کیا ہے اس سے زیادہ نفع بخش سودا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے. تفاصیل اٹھائیے, صدقہ و خیرات کے معاملات اٹھائیے, بلکہ وہ معاملات اٹھائیے جن کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام کے اوپر ان چیزوں کو فدا کیا گیا, ان چیزوں کو چھوڑ دیا گیا. اللہ اکبر, کم و بیش جو کم از کم اندازہ شروع ہوتا ہے صحابہ اکرام نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے کے بعد کم و بیش ایک صحابی نے, امیر ترین صحابی نے آج کے اندازے کے مطابق 40 کروڑ کم از کم اپنی وراثت کا حصہ چھوڑا تھا. کبھی ہم آپ اپنی زندگیوں کا دیکھیں نا تو شاید ہماری کتنی ہی زندگیاں ہیں جو ان کروڑوں سے پہلے ہی ختم ہو جاتی ہیں.
اور ان کی زندگیاں شروع ہی یہاں سے ہوں کہ سرکار کا چہرہ دیکھا، پیچھے کروڑ ہے، ارب ہے، کھرب ہے، جو بھی ہے، جیسا بھی ہے، جس کا بھی ہے، وہ انہی کا ہے۔ میرے لیے اگر کوئی بہترین سرمایہ ہے، بہترین عزت ہے، بہترین کمائی ہے، تو وہ میرے محبوب کا چہرہ اور اس کی مسکراہٹ ہے۔ یہ تھا مال جو انسان چھوڑتا نہیں۔ پھر اس مال کے بعد انسان کی کوشش ہے اس کا اہل و عیال، اہل و عیال میں تگدو ہوتی ہے، میرے والد و والدہ بھی رہیں، تگدو ہوتی ہے مجھے بہترین زوجہ بھی ملے، تگدو ہوتی ہے مجھے بہترین اولاد بھی ملے۔ یہ نفسیاتی مسئلہ ہے کہ اولاد میں ہم لوگ بیٹے کو فوقیت دیتے ہیں، جو کہ زمانہ جاہلیت کا تھا۔ سیدنا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ اکبر، ہجرت کا معاملہ آیا، اپنی اہلیہ کو ساتھ لیا، اپنے بیٹے کو ساتھ لیا، ہجرت کی طرف چلے، مدینہ کے رستے کی طرف جانا شروع ہوئے۔ تھوڑا سا ہی چلے، سسرال والوں نے رستہ روک لیا، پوچھا سلمہ کدھر جا رہے ہو؟ کہا میں نے محبوب کا چہرہ دیکھا ہے، مجھے آواز پہنچی ہے لا الہ الا اللہ کی، میں محبوب کے اس چہرے کی وجہ سے، میں لا الہ الا اللہ اس بات کی وجہ سے میں یہ کوشش کر رہا ہوں کہ میں ان کے پاس پہنچ جاؤں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت نے کھینچا، سسرال والوں نے کہا تم نے جانا ہے جاؤ، یہ جو بیوی ہے تمہاری، یہ جو زوجہ ہے تمہاری، یہ سب سے پہلے ہماری بیٹی ہے، ہماری بیٹی ہے، ہمیں واپس کرو، پھر جانا۔ بڑی مشکل سے فیصلہ ہوا، اپنی بیوی ان کی بیٹی سسرال والوں کو دی، بیٹے کا بازو پکڑا، تھوڑا سا آگے بڑھے، سلمہ کے گھر والے آ گئے، ان کی گھر والے آ گئے، تم نے جانا ہے جاؤ، یہ جو لڑکا ہے یہ لڑکا ہمارا ہے، یہ ہماری نسل ہے، تمہارا اس پر کوئی اختیار نہیں۔ بیٹا بھی چھین لیا، بیوی ان لوگوں نے چھین لی، دونوں گھر والوں نے تقسیم کر لی، اس بات کے اوپر کہ شاید سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رک جائیں، لیکن وہ نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتے ہیں، اس بات اور یقین کے ساتھ پہنچ جاتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کر پتا چلتا ہے اللہ کے رسول، میں گھر سے نکلا، میرے پچھلے گھر والے آگے، اہلیہ کے گھر والے، سسرال والے آئے، انہوں نے مجھ سے میری بیوی اور بیٹا لیا، میں تھوڑا سا آگے گیا، میرے میکے والوں نے آ کر بیٹا بھی کھینچ لیا، میں اکیلا آپ کی بارگاہ میں آیا ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرہ دیکھا، چہرے کی طرف دیکھ کر مسکراتے ہوئے فرمایا اعد اللہ لہم جنات تجری من تحتها الانہار، اللہ نے تیرے لیے ہی، سلمہ یاد رکھ، اللہ نے تیرے لیے ہی، ان سب ساتھیوں کے لیے ہی اللہ نے بہترین جنت رکھی ہے، جس جنت میں تیرے لیے آسائشیں ہیں، تیرے لیے راحتیں ہیں، دنیا کی ہر نعمت اللہ نے مجھ میں سارے جانصار صحابہ اکرام کے لیے رکھی ہے۔ مال بھی چھوڑا، اولاد بھی چھوڑی، اہل و عیال بھی چھوڑا، کس کے پیچھے؟ ایک شخصیت، ایک فرد، پیغمبر یمن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے۔ یہ وہی مال، وہی اولاد، وہی زر جس کے پیچھے آج ہم اپنا سرمایہ برباد کرتے ہیں۔ تھوڑا سا اور آگے بڑھیے، سیدنا عبداللہ، اللہ اکبر، ان کے والد گرامی نہیں ہیں، یتیم ہیں، چچا کفالت کر رہا ہے، ترمذی کے اندر موجود ہے، چچا کفالت کر رہا ہے، یتیم ہیں، ان کے کان میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی آواز پڑتی ہے، اسی لمحے ارادہ کر لیتے ہیں، ایمان لے آتے ہیں، یتیم ہیں، چھوٹے ہیں، بچے ہیں، ابھی کوئی نوجوانی نہیں، تفاسیر میں لکھا ہے 18 سے 20 سال کی عمر ہے، یتیمی بھی ہے، کچھ پاس نہیں ہے، کفالت چچا کر رہا ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے، جو دینا چچا نے دینا، پہننے کو کچھ نہیں، جو دینا چچا نے دینا ہے۔ جب لا الہ الا اللہ کی آواز پہنچتی ہے، کچھ دیر انتظار کرتے ہیں، تفاسیر میں لکھا ہوا ہے کہ ایک دن اپنے چچا سے محو گفتگو ہوتے ہیں، چچا میں دیکھ رہا ہوں، میں کافی دنوں سے آپ پر غور کر رہا ہوں کہ ہمارے یہاں مکہ کے اندر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی صدا بلند ہوئی ہے، اور آپ نے ابھی تک اس صدا کے اوپر لبیک نہیں کہا، اور مجھے یقین ہے کہ آپ اس کے اوپر ایمان نہیں لائیں گے۔ وہ کہتے ہیں ہاں میں بالکل نہیں ایمان لاؤں گا،
اسی وقت وہ سیدنا عبداللہ کھڑے ہوتے ہیں، عبدالعزیٰ ان کا نام ہے، کھڑے ہوتے ہیں، وہ چچا سے کہتے ہیں میں اس محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر ایمان لے آیا ہوں، اس کو ڈراتے ہیں، دھمکاتے ہیں، یہ بات کہتے ہیں تیرے باپ کا جو چھوڑا ہوا ورثہ ہے، جو ترکہ ہے، جو باغ ہے جس کی میں حفاظت کر رہا ہوں، تو جو اس میں سے کچھ بھی نہیں دوں گا، یہ بات کرتے ہیں، تو وہ یہ بات کہتے ہیں کہ آپ کو آج بتا رہا ہوں کہ میں اس محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لایا، لیکن آپ کو پہلے بتا دوں جس دن سے میں نے لا الہ الا اللہ چھوڑا ہے، لا الہ الا اللہ سنا ہے، میں نے اس دن اسی لمحے سے آپ کے یہ پتھروں کی پوجا کرنی چھوڑ دی ہے، یہ بات ہوتی ہے اسی باغ کے اندر جہاں پر وہ چچا کی زیر کفالت کام کر رہے تھے، اسی لمحے چچا ان کے بدن سے لباس اتارتے ہیں، نیچے پہننے کے لیے کوئی لباس نہیں، ایک چھوٹا سا بالکل کپڑا جو اپنے آگے اور پیچھے رکھ کر گھر میں آتے ہیں، والدہ دیکھتی ہیں یہ کیفیت ہے، پوچھا بتلایا میں محمد پر ایمان لایا ہوں، والدہ نے بھی روکا لیکن نہیں رکے، والدہ نے رحم کھاتے ہوئے رحم کی نظر سے ایک چھوٹی سی چادر اس کو عبدالعزیٰ کو دی، اس چادر کے دو حصے کرتے ہیں، ایک سے تہبند بناتے ہیں، ایک کندھے کے اوپر رکھتے ہیں، 500 کلومیٹر کا صحرا کا طویل ترین سفر ہے، کوئی سواری پاس نہیں ہے، کچھ کھانے پینے کو پاس نہیں ہے، کوئی لباس پاس نہیں ہے، نکلتے ہیں 500 کلومیٹر کا طویل ترین رستہ طے کرنے کے بعد شام کے وقت رات کے وقت سرکار دو عالم کے قدموں پہ پہنچتے ہیں، تعارف پوچھا جاتا ہے، کہتے ہیں میں عبدالعزیٰ ہوں، میرا باپ مر گیا ہے، نبی کریم فرماتے ہیں یاد رکھ تیرا نام عبداللہ ہے، تیرا لقب ذوالبجادین ہے، تو دو چادروں والا ہے، اللہ نے تیرے لیے جنت کو لازم کر دیا، ماں باپ بھی چھوڑ دیے، وراثت بھی چھوڑ دی، اولاد بھی چھوڑ دی، مال و زر بھی چھوڑ دیا، جنہوں نے یہ سب کچھ چھوڑ دیا ہو بڑا تعجب ہوتا ہے، وہ بڑے بدبخت انسان ہیں، وہ بڑے بد نصیب انسان ہیں کہ جن کے ذہن کے آخری حصے میں بھی جا کر، خیالات کے آخری حصے میں بھی جا کر اگر کبھی ان کے ذہن میں یہ بات بھی آئے کہ نعوذ باللہ من ذالک، اللہ کے یہ جو صحابہ ہیں، اللہ کے یہ جو نفوس قدسیہ ہیں جنہوں نے سرکار دو عالم کے اوپر اپنی جان کو نچھاور کیا ہے، انہوں نے زندگی کے کسی ایک پہلو میں بھی رائی کے ذرے برابر بھی کوئی زیادتی کی ہے، اگر کسی کے ذہن میں یہ بات آتی ہے تو یقیناً وہ بد نصیب و بدبخت ہے، احباب کچھ بھی نہیں دیکھا، گھر بار چھوڑا، سب کچھ چھوڑا، رجسٹریاں چھوڑی، یہ سارے چھوڑے، نہیں کچھ چاہیے، چاہیے تو سرکار دو عالم کا چہرہ چاہیے، چہرہ بھی وہ جو آنکھوں کے سامنے ہو، صحابہ بار بار کاروبار میں جایا کرتے تھے، بازاروں سے آ کر دیکھا کرتے تھے، نبی کریم بیٹھے ہوئے ہیں، چہرہ دیکھ کر دل کو راحت ملا کرتی تھی، نماز کے وقت دیر سے اٹھا کرتے تھے کہ سرکار دو عالم کا چہرہ دیکھتے رہے، جتنا چہرہ دیکھتے تھے ایمان اور محبت اتنا بڑھتا جاتا، اور پھر سب سے بڑا اس معاشرے میں ایک معاملہ ہوتا ہے جب انسان ایک علاقے سے دوسرے علاقے کی طرف جاتا ہے، جب مہاجر صحابہ پہنچے، جب مدینہ میں پہنچے، مکہ والے لوگ آئے، کبھی 2 لوگ آ رہے ہیں، کبھی 4 آ رہے ہیں، کبھی 6 آ رہے ہیں، راتوں کو نکلتے ہیں، رستے میں کفار مشرکین کھڑے ہیں، وہ رستہ روکتے بھی ہیں، تکلیفیں بھی دیتے ہیں، سواریاں بھی چھین لیتی ہیں، صحابیات بھی ہیں، وہ خواتین بھی ہیں، کوئی نرم دل نہیں ایمان کے معاملے میں، جہاں میرے محبوب کے چہرے کی بات ہوئی، جہاں نبی کریم کے لا الہ الا اللہ کی بات ہوئی، وہاں پر کوئی سفر نہیں دیکھا، سواریاں چھین لی، پیدل ہوئے سرکار دو عالم کے پاس پہنچے، کیفیت دیکھیے، اٹے ہوئے ہیں، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، نہانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس لیے پہنچے ہیں کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہو جائیں، سیدنا عمر بن خطاب، سیدنا ہشام، سیدنا سلمہ، ان کے بارے میں آتا ہے یہ اکٹھے ہجرت کے لیے نکلے ہیں، اللہ اکبر، ابھی جو ہشام ہے، سیدنا ہشام رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی قرابت جاری ہے ابو جہل کے ساتھ، ابو جہل ان کے پاس پہنچتا ہے، کہتا ہے یہ تم نے کیا کیا ہے، ہم دونوں ماں جائے ہیں، ہماری ایک ماں ہے، تمہاری وجہ سے ماں نے کھانا پینا چھوڑ دیا ہے، تمہاری وجہ سے ماں بے لباس ہو کر دھوپ میں بیٹھ گئی ہے، کہتی ہے جب تک یہ آئے گا نہیں میں تب تک لباس نہیں پہنوں گی، میں تب تک چھاؤں میں نہیں جاؤں گی، میں تب تک کچھ نہیں کھاؤں گی، وہ ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں، وہ بالآخر اصلاح کر لے جاتا ہے، جب اس علاقے میں واپس مکہ میں پہنچتا ہے، پہنچتے ہیں تو کیا دیکھتے ہیں، وہ جو ابو جہل ماں کی رام کہانیاں سنا رہا تھا کہ ماں کی یہ کیفیت ہے، ماں بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، اس وقت زنجیریاں بیڑیاں پکڑتے ہیں، ان کو باندھ لیتے ہیں، قید خانے میں بند کر دیا جاتا ہے، کتنے کتنے دن نہ کھانے کو کچھ، نہ پینے کو کچھ، نہ پہننے کو کچھ، اور
سب سے بڑا ظلم اس بات کا کہ وہاں کے چھوٹے چھوٹے جانور کیڑے مکوڑے بلا وجہ ان کے اوپر چھوڑ کر اذیت دیتے تھے کہ شاید یہ محمد کا کلمہ چھوڑ دے، لیکن وہ جن کے دل میں محمد کے چہرے کی پہلی مسکراہٹ اتری ہو ان کے دل سے آج تک ایمان کم نہیں ہوا، جتنا بھی ہوا ہے بڑا ہی ہے۔ سیدنا عمر فاروق جاؤ جلال ہے، منصب ہے، لوگ ان کی بات کے گواہ دیتے ہیں، ان کے سامنے بولنے والا کوئی نہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا، چھوٹا چھوٹا بچہ اٹھ کر تانا دے رہا ہے، عمر فاروق خاموشی سے جا رہے ہیں، اس لیے کہ میں نے جو کلمہ پڑھا ہے، جس کے پیچھے میں ایمان لایا ہوں، جس کی محبت کو میں نے اس سینے میں لگایا ہے، اس سے بہترین ایمان اور محبت اور سودا کوئی نہیں۔ اور پھر یہاں پر سب سے اہم مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں لوگ جاتے ہیں، رہائشوں کے معاملہ ہو جاتے ہیں، جب لوگ ہجرت کرتے ہیں، ایک شہر سے دوسرے شہر، ایک ملک سے دوسرے ملک آتے ہیں، بے شمار چیزیں ہوتی ہیں، کہیں پر قبضہ کی شکایت ہوتی ہیں، ظلم و جبر شروع ہو جاتا ہے، دوسرے علاقوں سے آنے والے کوشش ہوتی ہے کہیں نہ کہیں ہمیں رہائش مل جائے، ہم اس رہائش کے اوپر بیٹھ جائیں، مکان مل جائے ہم مکان کے اوپر بیٹھ جائیں، کسی کے کاروبار کے اوپر غبن کر لیتے ہیں، قبضہ کر لیتے ہیں۔ یاد رکھیے آج کے دور میں بھی ایسا ہوتا ہے، ایک ملک سے دوسرے ملک میں لوگ جاتے ہیں، سرکاری لوگ آرڈیننس جاری کرتے ہیں، قوانین جاری کرتے ہیں کہ یہ جو دوسرے علاقے سے لوگ آئے ہیں، یہ جو مہاجر آئے ہیں، ان کے لیے یہ قانون ہے، ان کے لیے یہ حدود ہیں، انہوں نے ان معاملات میں رہنا ہے، ان سے دور رہنا ہے۔ قربان جائیے، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مکہ والے مدینہ میں پہنچتے ہیں، مہاجرین آئے ہیں، اللہ کا الحاکمین نے وہی صورت توبہ کے اندر فرمایا ہے، انہوں نے ہجرت کی ہے، نبی کریم کے ساتھ جہاد کیا ہے، آپ کے اوپر ایمان لایا ہے، اولئک لہم الخیرات، اولئک هم المفلحون، یہی بہترین ہے، ساری فلاح ان کے لیے، ساری بھلائی ان کے لیے، کوئی آرڈیننس جاری نہیں ہوتا، کوئی قوانین نہیں بنائے جاتے، نبی کریم منبر پر آتے ہیں، ایک بات کہتے ہیں، چند سیکنڈ کی کہتے ہیں، کہتے ہیں لوگوں یاد رکھو، انصار اور مہاجرین آپس میں بائی بائی ہیں، دنیا نے پھر دیکھا مہاجرین کے لیے انصار نے کیا کچھ نہیں چھوڑا، سیدنا سعد سب سے امیر ترین صحابی ہیں، ان کا بھائی چارہ ہو جاتا ہے سیدنا عبد الرحمن بن عوف کے ساتھ، ان کو اپنے ساتھ بٹھاتے ہیں، کہتے ہیں عبد الرحمن تو میرا بھائی ہے، میں اس مدینے کا امیر ترین فرد ہوں، یہ جتنا مال ہے آدھا مال میں تیرے کو دیتا ہوں، عبد الرحمن بن عوف یاد رکھ میری دو بیویاں ہیں، دونوں بیویوں میں سے جو پسند ہے تو ایک کے اوپر ہاتھ رکھ، میں اس کو طلاق دیتا ہوں، تو میرا بھائی ہے، مہاجر بھائی ہے، یہ میں تیرے لیے دیتا ہوں، ایک بیوی بھی چھوڑنے کو تیار، آدھا مال بھی چھوڑنے کو تیار، ان کی بہترین آفر ہے، لیکن پھر بھی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں آپ کی ساری باتیں ٹھیک ہیں، آپ میرے مخاطب آئے ہیں، آپ کا میرا معاملہ بہترین ہے، مجھے بازار کا رستہ بتا دیجیے، سونے کے لیے چند لمحے جگہ دے دیجیے، پہننے کو ایک دو کپڑے دے دیجیے، انشاءاللہ ہمارے آپ کے معاملات بہترین چلیں گے۔ لوگوں نے بیویاں تک چھوڑی صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے لیے، کیوں؟ ایمان ایسا تھا، کیوں؟ ایک بات کہی تھی، انصار اور مہاجر آپس میں بھائی بھائی ہیں، کوئی لمبی بات نہیں کہی، کوئی آرڈیننس نہیں، کوئی قانون نہیں، کوئی وجہ نہیں، کسی انصار نے نہیں پوچھا اللہ کے رسول کیوں، پھر انصار کی محبت دیکھیے، سرکار دو عالم کے پاس آتے ہیں، اللہ کے رسول یہ ہمارے باغات ہیں، ان باغات کو ان مہاجروں میں تقسیم کر دیجئے، ہمیں کچھ دے دیں، ہمیں کچھ ان کو تقسیم کر دیجئے، جب یہ بات کہتے ہیں نبی کریم انکار کر دیتے ہیں، پھر آپس میں انصار مشورہ کر کر سرکار دو عالم کے پاس آتے ہیں، اللہ کے رسول ان مہاجر سے کہیں ہمارے باغات میں کام کریں، ہم ان کو تنخواہ نہیں دیں گے، ہم ان کو اپنے کاروبار میں حصے دار بنا لیں گے، شراکت داری شروع کر لیں گے، ہم ان کو پرسنٹیج کے ساتھ ان کے معاملات دیا کریں گے۔ اور تاریخ اس بات کی گواہ ہے، ہجرت کے بعد سب سے پہلے اگر مسلمانوں کو، صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کو سب سے زیادہ اگر کوئی قوت والی قوت دی تو یہ انصار صحابہ نے دی، جنہوں نے اپنا کاروبار بھی اٹھا کر نبی کریم اور ان صحابہ کے لیے جو اپنا مال جان گھر بار سب کچھ اولاد چھوڑ کر آپ کے پاس آئے تھے ان کے قدموں میں رکھ دیا تھا۔ اب یقین مانیے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کی ساری زندگیوں کا ایک رائی کا ذرہ اکٹھا ہو جائے، ایک ذرہ جو ہماری آپ کی انگلی کو بھی نہیں لگتا، اس ایک ذرے کے آگے قیامت کی صبح تک جتنے بھی لا الہ الا اللہ والے ہیں وہ ایمان لے آئیں، ان کی ساری عبادتیں بھی رکھ دیں، لیکن میرے صحابی کی ساری زندگی کے ایک ذرے سے بھی ہلکی، اور تف ہے ان لوگوں کے اوپر، افسوس ہے ان لوگوں کے اوپر، لمحہ فکریہ ہے ان لوگوں کے لیے، اپنی آخرت کی بربادی کر رہے ہیں وہ لوگ
جو میرے ان صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے بارے میں غلط فہمی کا شکار ہے. ان کو نبی کریم نے دعائیں دی ہیں، اللہ تمہیں آباد فرمائے، اللہ تمہیں راحتیں دے، اللہ تمہاری اولادوں کو آباد فرمائے. تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے نبی کریم کی اس دعا کے بعد انصار کے گھرانوں کے اندر دس دس بارہ بارہ بچے ہوا کرتے تھے. جہاں مقبول دعائیں سرکار دو عالم نے دی ہوں، جنہوں نے زندگی کا ہر قسم کا خون پسینہ نبی کریم کے اوپر رکھا ہو، اولاد کو اہمیت نہیں، والدین کو اہمیت نہیں، بیوی بچوں کو اہمیت نہیں، مال و زر کو اہمیت نہیں، اہمیت ہے تو نبی کریم کے چہرے کے اوپر ہے. جات رہے جتنے بھی شک و شبے ہیں ان سب کے اوپر نبی کریم کا فرمان ہے، جس نے میرے صحابہ کے بارے میں کسی بھی موقع کے اوپر ایک ذرے برابر بھی شک کا اظہار کیا یا برا بلا کہا. اللہ نے یہی نہیں کہا صرف اللہ کی لعنت ہے، یہ بھی ہو جائے تو یہ بھی بہت بڑھ کے ہے. اللہ نے کہا اس پر اللہ کی بھی لعنت ہوتی ہے، اللہ کے جتنے فرشتے ہیں ان کی بھی لعنت ہوتی ہے، زمین میں جتنے انسان ہیں ان کی بھی لعنت ہوتی ہے، جتنی مخلوقات ہیں. جس نے میرے صحابہ کے بارے میں رائی کے ذرے کے برابر بھی شک کرنے کی کوشش کی، یہ کروڑ ہا ارب ہا کھرب ہا لعنتیں اللہ کا ملاکمین اس کے اوپر مسلط کر دیتے ہیں. اس کے اوپر اللہ لعنت مسلط کر دے، وہ زندگی میں چاہ کر بھی نہ زندگی میں سکون پائے گا نہ آخرت میں سکون پائے گا. یہ دنیا بھی ان کے لیے نشان عبرت ہے، آخرت میں بھی نشان عبرت بنے گے. یہ نام رہے گا تو میرے صحابہ کا رہے گا، جنہوں نے زندگیاں رکھی ہیں، جنہوں نے مال و زر نبی کریم کے سامنے رکھا ہے. اللہ کا ملاکمین سے دعا ہے اللہ کریم ہمیں صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین سے حقیقی معنوں میں عملی محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ان الحمد للہ نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ایمان والا جو شخص ہے اس کے لیے اللہ کے ملحاکمین نے ایک دینی ضابطہ مقرر کیا ہے کہ نیکیوں کے اندر جب بھی دیکھنا ہے اپنے سے اوپر والے کو دیکھو، کہ اس کو دیکھتے ہوئے تمہارے اندر یہ چیز پیدا ہو کہ میں بھی اس طرح کی نیکیاں کروں. جو تین نمازیں پڑھتا ہے وہ پانچ وقت والے کو دیکھے، جو پانچ وقت پڑھتا ہے وہ تہجد والے کو دیکھے، جو تہجد والے کو دیکھتا ہے وہ باقی نفل نوافل کو دیکھے. اور دنیا کے بارے میں اللہ نے ایک ضابطہ دیا ہے کہ دنیا کا جو بھی معاملہ ہو اس میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو تاکہ تم میں شکر پیدا ہو. اور جب یہ چیز ہم نہیں نہ دیکھیں گے تو پھر ہمیں دنیا میں نقصان ہوگا. اور نقصان ہونے کی بنیادی وجہ دو تین ہیں. پچھلے دنوں دو چار بڑی مشہور و معروف خبریں ہمارے میڈیا کی زینت بنی نہیں ہیں، ہر دوسرے تیسرے فرد نے سنی. تقریباً ہفتہ ڈیڑھ دو پہلے آپ کے بچوں کا رزلٹ آیا میٹرک کا، لاہور کا ایک بچہ میٹرک کے رزلٹ سے سیٹسفائیڈ نہیں ہے، 14-15 سال عمر ہوگی، کسی نہ کسی سلوک اور بیہیویئر کی وجہ سے اس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا کہ اس نے چھلانگ لگا دی اور خودکشی کر لی. اب جب خودکشی کر لی اس کے باپ کا انٹرویو سنا تو وہ کہتا ہے کاش میں نے اس کو کچھ نہ کہا ہوتا. ماں اس کی یہی بات کہہ رہی ہے کہ ہمیں بڑا دکھ ہے، اس چیز کو پہلے دیکھنا ہے. اللہ نے پچھتاوا صرف نیکیوں کے معاملے میں رکھا ہے ایمان والے کے لیے، دنیا کے معاملے میں نیچے کے دیکھنے کا حکم دیا ہے. آپ کے بچے سے زیادہ قیمتی اس کے نمبرز ہیں. یہ شعور کی کمی وہاں آتی ہے جہاں دین کی کمی ہوتی ہے. جو بندہ نماز اور قرآن سے دور ہو اس کی اولاد بھی دور ہوتی ہے.
جس بندے نے پانچ وقت کی نماز پڑھنی ہو جتنی مرضی بے قراری ہو اللہ کا ملاکمین دل سے نکال دیتے ہیں. جو نمازیں پڑھنے والے ہیں قرآن پڑھنے والے ہیں ان کے دل کبھی بے قرار نہیں ہوتے, جتنے مرضی ہوں اللہ کا ملاکمین وہ بے قراری دور کر دیتے ہیں. کیوں؟ اللہ کا ملاکمین حاکمین کہتے ہیں وہ دل میں اپنے پاس قریب ترین کر لیتا ہوں. ابھی یہ پچھلے دنوں کی دو چار پانچ دس دن پہلے کی بات ہے, ہمارے یہاں اسی گوجرانوالہ کی کسی علاقے کی بات ہے, کسی بندے نے بجلی کے بل کے اوپر جھگڑا ہوا تو اپنے ہی بھائی کو قتل کر ڈالا. جو ظالم ہیں وہ ظالم ہیں, مانا حکمران ظالم ہیں, لیکن اس بات کو بھی تسلیم کیجئے کہ تربیت میں یہ خامی آئی کہ چھوٹی سی بات کے اوپر اپنے ہی بھائی کا اپنے ہی خون کا قتل کر دیا. یہ بھی تو تربیت کی خامی ہے, یہ بھی تو ہمارا آپ کے معاشرے کا فالٹ ہے. اس کی بات کے اوپر بھی دیکھنا گوارا ہی نہیں کرتا. اتنا ظلم ہو گیا, کوئی کہتا میرا مال لوٹ گیا, میں غریب ہو گیا, مسجد ہماری پھر بے آباد ہے, قرآن ہمارے پھر رمضان کے بعد اٹے ہوئے, مٹیوں سے ہم نے تو نہیں کھولے, ذکر اذکار ہم نے پھر نہیں کیا, لا بذکر اللہ تطمئن القلوب, جاؤ جتنا مرضی دل بے قرار ہے, کروڑوں کے مقروض ہو, اولاد لاکھ نافرمان ہے, اللہ کا ذکر کیا کرو, لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو, سبحان اللہ والحمدللہ اللہ اکبر پڑھا کرو. اللہ کہتے ہیں یہ جو تمہاری بے قراری ہے نا یہ میں دل کو خود ہی دور کر دوں گا. لیکن سچی بات ہے ہمیں اللہ کا یہ سودا ہی منظور نہیں ہوتا. کیوں؟ ہم دنیا کو دیکھ رہے ہیں اور دنیا میں اللہ نے ضابطہ بتایا اپنے سے نیچے والے کو. یہ ہر سال کبھی نہ کبھی سنا جاتا ہے, جب کبھی امتحانات کا رزلٹ آتا ہے, نائنتھ کا ہے, میٹرک کا ہے, انٹر کا ہے, بیچلر کا ہے, کسی نہ کسی جگہ کوئی بچہ ہمارا یا آپ کا معاشرے کا ہوتا ہے, والدین کے اس بیہیویئر کا شکار ہو جاتا ہے, ساری زندگی کھو دیتے ہیں. یہ نمبروں سے زیادہ اہمیت آپ کے بچوں کی ہے. یہ دو چار پانچ دس بیس ہزار کے پیچھے ایک دوسرے کی جان کے درپے ہو جانا, چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر ایک دوسرے کو قتل کر دینا, یاد رکھیے یہ اس وجہ سے ہے کہ ہم نے اللہ کو یاد کرنا چھوڑ دیا. میں نے پچھلے جمعے بھی عرض کی تھی, آج بھی اس بات کے اوپر قائم ہوں, اور ذہن میں رکھیے گا ہماری آپ کی بھلائی کمانے کے بعد بھی اور کھونے کے بعد بھی صرف اس حال میں ہوگی اگر اللہ کے ساتھ لو لگائی رکھیں گے. اگر اللہ کے ساتھ لو میں فرق ہے نا, اللہ کے ساتھ تعلق میں فرق ہے, اللہ کے ساتھ دوستی میں فرق ہے, اللہ کے ساتھ بات چیت کہنے میں فرق ہے, تو ساری دنیا کی محنت بھی اکٹھی کر لیں پھر بھی ہمارا کچھ نہیں بننا. اس لیے ہم بابے سیوکار آپ سے درخواست ہے, ملتمس ہوں, خدا را اپنے آپ کو اللہ کے نزدیک کیجئے, اپنے ہاتھ کے اوپر تسبیح رکھیں, اب تو بڑی آسان آ گئی ہے, تسبیح رکھیں, کاؤنٹ رکھیں, انگلی کے اوپر چلا لیں, چڑھتے چڑھ گزرتے گزرتے استغفر اللہ پڑھا کریں, کچھ بھی نہیں ہوتا. ہمارے کتنے بدبخت نوجوان ہیں, سفر پہ جاتے ہیں, ڈک گاڑیوں میں لگاتے ہوتے ہیں, ہلّا گلا کرتے جاتے ہیں, نہ باپ کو پرواہ ہے نہ باقیوں کو پرواہ, جی ٹھیک ہے بہترین کر رہے ہیں. حالانکہ نبی کریم نے فرمایا سفر میں تو تمہاری دعا قبول ہوتی ہے, ہم مقبول دعا کی معاملے کو ہاتھ پاؤں سے ٹھوکر دیتے ہوئے پیچھے کرتے ہیں, نہیں ہم نے شیطان کے رستے پر جانا ہے. اور اللہ معاف فرمائے, ہم نے اپنے معاشرے میں دیکھا ہے کتنے ایکسیڈنٹ ایسے ہوتے ہیں کہ لوگ گاڑیاں تباہ ہو جاتی ہیں, گاڑیوں میں رہنے والے فوت ہو جاتے ہیں لیکن ان کے ڈیک کا گانا بھی چل رہا ہوتا ہے. اس لیے بابا جی وقال اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, خربوں کے حساب سے مقروض ہو, اولاد لاکھ نافرمان ہے, جتنے مرضی مسائل ہیں, قرض دار دروازے پر بھی ہیں, لیکن اگر تم نے اللہ کے ذکر کو پکڑ کر رکھا نا, اگر اللہ کو پکڑ کر رکھا, اللہ کے ساتھ بات کرتے رہے, تمہیں ان سب چیزوں کی کوئی ٹینشن نہیں ہے. ان سب چیزوں کو ٹھیک کرنے کا ایک آخری اور بہترین اور پہلا اصول بھی یہی ہے کہ اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کریں گے. جتنا اللہ کے ساتھ تعلق کو مضبوط کریں گے یہ ظالم حکمرانوں کے خلاف, اتنا ہی بہترین اللہ کی بارگاہ میں جواب ہوگا. کیونکہ یہ جب ظالم آپ کے اوپر حکمران ظلم کرتا ہے کسی بھی معاملے میں, جب آپ اللہ کے سامنے کہیں گے تو بحثیت مظلوم کہیں گے, مظلوم کی کسی بات کو اللہ نے کبھی رد نہیں کیا. اللہ کا ملاکمین بڑا غفور الرحیم ہے, اللہ چاہتے ہیں آپ کے قرضے اتر جائیں, اللہ چاہتے ہیں آپ کی اولاد سدھر جائے, اللہ چاہتے ہیں آپ کو سکون مل جائے, اللہ چاہتے ہیں آپ کو راحت مل جائے. ضابطہ بتایا ہے بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کا ذکر کیا کرو, چلتے پھرتے کچھ نہ کچھ پڑھتے رہا کریں. نبی کریم وہ حدیث آتی ہے کہ نبی کریم نے فرمایا جس نے صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود ہی پڑا اور کوئی دعا نہ مانگی, اللہ نے اس کی بھی ساری حالتیں پوری کر دیتا. اس سے بڑا کچھ ہوتا ہے؟ اللہ کو یہ بھی نہیں کہنا اللہ میں قرض دار ہوں, اللہ میری اولاد ایسی ہے, اللہ یہ پریشانی, اللہ وہ پریشانی, یہ بھی نہیں. صرف ایک دعا درود پڑھتے رہو اور ایک دن کے اندر ایک بندہ بڑے بھی سکون سے دیکھے تو ہنس کے 20-25 منٹ آدھا گھنٹہ صبح دے, 20-25 منٹ آدھا گھنٹہ شام کو دے, 200-400 دفعہ درود پڑھ سکتا. اور جن نبی کریم نے آپ کے لیے رات کو اٹھ کر دعا کی ہے نا, دعا, اس دعا کا مل اٹھانے کی کوشش کیا کریں, یقین مان لیں.
اطاعت تو بڑی دور کی بات ہے، ہم نبی کریم کی اس دعا کا ایک پرسن بھی نہیں اٹھا پائے، ہمیں آپ کو نبی کریم نے دیکھا ہی نہیں ہے، نبی کریم کو پتہ ہی نہیں تھا یہ کیسے لوگ آئیں گے، لیکن ہم آج بھی گناہ بھی کرتے ہیں، نمازوں سے دور بھی ہیں، ڈیک میوزک سب کچھ کرتے ہیں، لیکن پھر بھی نبی کریم نے 1400 سال پہلے گر گراتے ہوئے اللہ سے کہا تھا، اللہ میری اس امت کی خیر و عافیت اور بھلائی رکھنا، اور خدا کی قسم اس دعا کی وجہ سے آج اس خیر و عافیت اور بھلائی تھوڑی سی ہمارے پاس ہے، یہ میرے نبی کی اس دعا کا ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، اس دعا کا قرض چکائیے، وہ نبی کریم پر درود پڑھنے میں بھی کنجوسی ہے، دو دو چار چار گھنٹے کی فلم دیکھ لیتے ہیں، لیکن بیٹھ کر کوئی بندہ میرے محبوب کے اوپر درود نہیں پڑھتا، یہ صحابہ کرام کی زندگی احباب ہمارے آپ کے سرمایہ سے بڑھ کر نہیں ہے، ہماری آپ کی اولادوں سے بڑھ کر نہیں ہے، لیکن انہوں نے سب کچھ سرکار دو عالم کے چہرے کے اوپر فدا کیا تھا، یہ نفس نفسی کا دور، اس میں آپ تب ہی پورے آئیں گے جب اللہ کے ساتھ لو لگائیں گے، اللہ کے ساتھ لو نہیں لگائیں گے دنیا کے جتنے مرضی اسباب کر لیں آپ کی پوری نہیں پڑے گی، اللہ سے لو لگا لیں اللہ دنیا بھی ٹھیک کرے گا آخرت بھی ٹھیک کرے گا آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، اللہ کے مناقبین سے دعا ہے اللہ ہمیں ہر حال میں اللہ کے ساتھ اپنا تعلق قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ہمارے پاس ایک ساتھی آئے ہوئے ہیں قاری عبد الباسط صاحب حافظہ اللہ، آپ نے ان کی اذان سماعت فرمائی، آج سے تقریباً 1.25 سال پہلے بھی اس مسجد میں آئے تھے، بڑی خوش الحانی آواز میں انہوں نے قرآن مجید کی تلاوت فرمائی تھی، وہ پیپلز کالونی میں اپنا ایک ادارہ چلاتے ہیں قرآن مجید کے حوالے سے، موجودہ حالات کی وجہ سے کچھ پریشانیاں ہیں، چونکہ دینی ادارے ہوتے ہیں انسان کی ذاتی جیب سے نہیں چلتے، صرف اس لیے کوشش کی جاتی ہے کہ ہمارے آپ کے بچے دینی رستے کے اوپر آ جائیں، قرآن مجید کی تعلیم دیتے ہیں، وہاں پر بچے رہتے ہیں، ان کے کھانے کا انتظام و انسرام ہے، 2-3 ماہ سے قرض کے مسائل کا شکار ہیں، بلڈنگ کا کرایہ ہے وہ بھی نہیں دے سکے، باقی معاملات ہیں وہ بھی متاثر ہیں، تقریباً 2-2.5 لاکھ کے قریب قرض کا مسائل ہے، بڑی ہی اچھی شخصیت ہے، کسی سے کہتے نہیں ہیں، موجودہ دور میں اگر کہا ہے تو اس لیے کہ قرآن کا معاملہ ہے، دین کا معاملہ ہے، آپ حباب سے ملتمس ہوں اپنے بہترین مال میں سے، ان کے ساتھ بہترین تعاون فرمائیں، اور نزدیک ترین علاقوں کی کوشش کیا کریں، سرپرستی کیا کریں، یہ اللہ کے ملحقین کے ساتھ سودا ہوتا ہے، اللہ کے ساتھ بارگیننگ ہے، اللہ کو 1 روپیہ دیا اللہ نے 70 لکھ لیے، یہ اللہ کے ساتھ سودا ہے، اس سودے سے نہ گھبرایا کریں، نزدیک علاقہ ہے وائی بلاک میں ان کا ادارہ ہے، اس ادارے میں جائیں، وہاں پر اپنے بچوں کو بھی داخل کیا کریں، بہترین تعلیم، دنیا کی سب سے بہترین تعلیم قرآن مجید کی دیتے ہیں، اللہ کے ملحقین آپ کے جان و مال میں برکتیں عطا فرمائے، کوئی بھی شخص خاص طور پر خواتین بھی بہترین طریقے سے تعاون فرمائے، اللہ کے ملحقین آپ کے جان و مال میں برکتیں عطا فرمائے، ہمارے نمازی ساتھی ہیں انہوں نے دعا کے لیے درخواست کی ہے، رچا و بچا کا معاملہ ہے، بچے کی پیدائش کا معاملہ ہے، دعا فرمائیں، اللہ ماں کے لیے اور آنے والوں کے لیے آسانی فرمائے، اللہ ڈاکٹروں کے دلوں میں رحم فرمائے، اللہ عافیت والا معاملہ رکھے، ایک اور ساتھی ہے ان کے آپریشن کا معاملہ ہے، دعا فرمائیں اللہ ان کے لیے بھی صحت اور عافیت والے دروازے کھولے، اللہ ہم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری غلطیوں کوتاہیوں سے درگزر فرما، اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، اللہ بڑے مسلمان بیمار ہیں، اللہ بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما، اللہ بہترین شفاء یابی آپ کے پاس ہے، اللہ بہترین شفاء یابی کا سوال کرتے ہیں، شفاء کاملہ عاجلہ دائمہ و مستمرہ عطا فرما، اللہ ہمارے بیٹوں کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے آنے والے بیٹے بیٹیوں کی حفاظت فرما، اللہ ماؤں کو استقامت عطا فرما، اللہ ہمت طاقت عطا فرما، اللہ ہمیں بہترین والدین بننے اور اولاد کو بہترین اولاد بننے کی توفیق عطا فرما، اللہ پریشانیوں کو دور فرما، قرض کی ادائیگی آسان فرما، قرض لینے والوں کے دلوں کو نرم فرما، رزق حلال کی فراوانی عطا فرما، ہماری اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اللہ جن کی گودیں خالی ہیں، اللہ بڑا بدارسہ ہو گیا ہے شادیوں کو، اللہ 20-25 سال ہو گئے ہیں، اللہ تو اولاد دینے والا ہے، اللہ تیرے کم سے اولاد مل جانی ہے، اللہ اس آزمائش کے اوپر صبر عطا فرما، اللہ بہترین اولاد عطا فرما، نیک بیٹے بیٹیاں عطا فرما، اللہ وہ بیٹے بیٹیاں عطا فرما جو ہم دین اسلام کے لیے اللہ وقف کر سکیں، اللہ مظلوم مسلمانوں کے حال پر رحم فرما، اللہ ظالم حکمرانوں سے نجات عطا فرما، اللہ رحم کرنے والا نرم دل حکمران عطا فرما، اللہ 5 وقتہ نماز باجماعت مسجد میں آ کر پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اللہ اولادوں کو ہر حال میں بہترین تربیت کرنے والا بنا، اللہ ان کو بہترین سرمایہ بنا، اللہ ہمارے فوت شدگان کے حال پر رحم فرما، ان کی قبروں کو ٹھنڈا فرما، اللہ ان کے وارثین کو ان کا بہترین صدقہ جاریہ بنا۔